السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبوجهه الكريم وسلطانه القديم، من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. کوئی صدیق جیسا صاحب ایمان کیا ہوگا، کوئی صدیق جیسا صاحب ایمان کیا ہوگا، عمر فاروق جیسا عادل ذی شان
نہیں کیا ہوگا عمر فاروق جیسا عادل ذیشان کیا ہوگا سخاوت کے جہاں میں سخاوت کے جہاں میں سامی عثمان کیا ہوگا علی شیر خدا سا صاحب میدان کیا ہوگا علی شیر خدا سا صاحب میدان کیا ہوگا غلاموں کا یہ عالم ہے غلاموں کا یہ عالم ہے تو پھر سلطان کیا ہوگا غلاموں کا یہ عالم ہے تو پھر سلطان کیا ہوگا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تکبیر سے پہلے خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تکبیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن اللہ رب العزت کی مختصر حمد و ثنا کے بعد یہ رب العالمین کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان کرم اور اس کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں امام الانبیاء امام الرسل خاتم النبیین دو جہانوں کے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بنایا اور پھر اس کے بعد ہماری رشد و ہدایت کا بندوبست خاص اپنے فضل سے فرمایا اللہ رب العزت ہمارے خالق ہیں ہمارے رازق ہیں ہمارا ہر کام سوارنے والے ہیں ہمیں ہر چیز عطا کرنے والے ہیں ہمیں جو ہے اندھیروں سے نکال کے روشنیوں کی طرف لے کے آنے والے ہیں اور ہمیں امام الانبیاء امام الرسل خاتم النبیین کے نقش قدم پہ چلنے کی تلقین فرمانے والے ہیں اور رب العالمین نے جو دین ہمارے لیے منتخب کیا ہے وہ سب سے اعلی اور افضل ہے اللہ اپنی ذات میں کسی کے محتاج نہیں وہ خالق ہے اور رازق ہے وہ رب العالمین ہے تمام جہانوں کو پالنے والے ہیں اور اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت نے ان کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا اور پھر اس کے بعد ان کے دامن میں جو کتاب اتاری جو حضرت جبرائیل امین جو ہے وہی لے کے آئے وہ تمام کتابوں سے افضل ترین کتاب ہے اور اس کو لوح محفوظ میں محفوظ فرما دیا گیا ہے اور مسلمان اور مومنین کے سینوں میں اور ان کے دماغوں میں اس کو محفوظ کر دیا گیا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہم تک پہنچانے والے ہیں
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس وہ ذات اقدس ہے جن کا ہر عمل اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہوا. اللہ رب العزت نے جس قدر جیسے دین ان کو دیا ویسے انہوں نے لفظ بہ لفظ ہم تک پہنچا دیا. وہ 23 سالہ دور میں اس دین حنیف کو ہم تک پہنچا کے ایک دنیا سے چلے گئے. اب صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس دین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا اور دنیا کے کونے کونے تک اس دین کو پہنچایا. اور آج جمعۃ المبارک ہے, مارچ کی 4 تاریخ ہے. آج انشاءاللہ تعالی آپ کی دعاؤں سے اور اللہ کے فضل سے ہم اس بات کی طرف آپ کی رہنمائی کریں گے کہ جس بات کی طرف اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ کی رہنمائی کی اور محمد رسول اللہ نے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی رہنمائی کی اور اس کے بعد صحابہ نے قیامت تک کے لیے مومنین کے لیے جو نمونہ پیش کیا وہ سنہری حروف سے لکھنے کے قابل ہے کہ انہوں نے ہمہ تنگوش ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا اور پھر اس کے بعد اس دین حنیف کو مشرق کیا, مغرب کیا, شمال کیا, جنوب کیا, خشکی کیا, تری کیا, جزیرے کیا, ہر جگہ اس دین کو پھیلا دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا دوسرا دور ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا تیسرا دور ہے. ان 3 ادوار میں مسلمانوں کی سلطنت, مسلمانوں کی حکومت, اسلام کا بول بالا, اسلام کو بلند ترین سطح پہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس قدر پہنچایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت نے 25 لاکھ مربع میل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی شمع روشن تھی اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اس میں ذرا برابر بھی کوتاہی نہیں کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کوتاہی نہیں کی, جبرائیل امین نے کوئی کوتاہی نہیں کی, اس کے بعد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کوئی کوتاہی نہیں کی, ابوبکر نے کوئی کوتاہی نہیں کی, عمر نے کوئی کوتاہی نہیں کی, عثمان نے کوئی کوتاہی نہیں کی, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی کوتاہی نہیں کی. یہ آپ کے اور میرے لیے, یہ آپ کے اور میرے لیے رشد و ہدایت کا ایک منبع ہے کہ انہوں نے دین حنیف کے لیے کس قدر اپنا مال, اپنی جان, اپنی ہر چیز, اپنا ہر ٹائم, ہر وقت دین کی آبیاری کے لیے انہوں نے بیداری اختیار کی اور دین اس طرح انہوں نے اپنے جسموں کے اوپر, اپنے خاندانوں کے اوپر, اپنی اولادوں کے اوپر نافذ کیا کہ وہ ایسی مثال نہ پہلے کبھی ملتی ہے نہ بعد میں کبھی ملتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العالمین نے کیا فرمایا, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. سورت فتح ہے, 26 پارہ ہے, اس کی 28 نمبر آیات ہے, 28 اور 29 کا انشاءاللہ تعالی آج ترجمہ اور مفہوم اور اس کی تشریح بیان ہوگی کہ اس میں رب العالمین نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دین دیا
اس کی فضیلت کیا ہے، اس کی عظمت کیا ہے، اور اس عظمت کو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کس طریقے سے لے کے چلے کہ دنیا سے وہ امام بن گئے، دنیا میں ان کی وقت مضبوط ہو گئی، دنیا میں وہ جو ہے دنیا میں وہ ہے کامیاب، کامیابی سے ہم کنار ہوں گے۔ وہ الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا، وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا۔ کون بھیجنے والے ہیں؟ آپ کے اور میرے رب، محمد الرسول اللہ کے رب، حضرت آدم علیہ السلام کے رب، حضرت یوسف علیہ السلام کے رب، تمام انبیاء کے رب۔ اللہ رب العزت نے اس دین حنیف کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش میں ڈالا، دین حق یعنی قرآن اور حدیث کو اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جھولی میں ڈالا، اور پھر اس کے بعد ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا، کہ تمام ادیان پہ یعنی یہودیوں کے دین پہ، عیسائیوں کے دین پہ، اور جو اس طرح کے باطل ادیان ہیں جنہوں نے لوگوں جن کو لوگوں نے مذہب بنا لیا ہے، ان تمام کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دین دے کے بھیجا جو قرآن کریم میں ہے اور حدیث مبارکہ میں۔ اور پھر اس کے بعد وکفا باللہ شہیدا، اللہ کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں اکیلا کافی ہوں، اکیلا اس بات کی گواہی دینے کے لیے کافی ہوں، کیونکہ میں قادر ہوں، میں رازق ہوں، میں تمہارا رب ہوں، تمہیں پالنے والا ہوں، تمہیں بنانے والا ہوں، تمہیں عزتیں دینے والا ہوں، تمہارے اوپر رحمتیں نازل کرنے والا ہوں، میں جنتوں کا مالک ہوں، میں جہنم کا مالک ہوں، میں روز محشر کا مالک ہوں، میرے سامنے کسی کی کوئی دقت نہیں، میں عظیم تر ہوں۔ اللہ عظیم تر ہے، اللہ سے بڑھ کے کوئی نہیں، اللہ کسی سے آگے جواب دے نہیں، اللہ کے سامنے سب جواب دے ہیں، کوئی بادشاہ ہو، کوئی وزیر ہو، کوئی مالک ہو، کوئی تاجر ہو، کوئی جو ہے سنیار ہو، کوئی جو ہے وکیل ہو، کوئی جج ہو، کوئی طاقتور ہو، کوئی پوسٹر ہو، کوئی غریب ہو، کوئی امیر ہو، کوئی مشرق کا رہنے والا ہو، کوئی مغرب کا رہنے والا ہو، کوئی جنوب کا رہنے والا ہو، کوئی شمال کا رہنے والا ہو، کوئی کالا ہو، کوئی گورا ہو، کوئی پست قد کا ہو، کوئی بلند قد کا ہو، کوئی خوبصورت ہو، کوئی ناخوبصورت ہو، تمام کا مالک کون ہے؟ میرا اور آپ کا رب۔ تمام کا مالک کون ہے؟ میرا اور آپ کا رب ہے۔ اور یہ جو دین حنیف ہمارے لیے منتخب کیا ہے، منتخب کیا ہے، یہ اللہ رب العزت اس کے گواہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ رب العزت نازل کرنے والے ہیں۔ قرآن کریم نے فرمایا، اللہ رب العزت نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، کہ ہم نے قرآن کریم کو رمضان المبارک میں نازل کیا ہے، ہم اس کے نازل کرنے والے ہیں، اور ہم نے اس میں لوگوں کے لیے ہدایت رکھ دی ہے، جو اس کو پکڑتا ہے، اس کو پڑھتا ہے، اس کے اوپر عمل کرتا ہے، اس سے جو ہے وہ رہنمائی حاصل کرتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں نے اس میں قرآن کریم نے لوگوں کے لیے ہدایت رکھ دی ہے، اور جو ہدایت پہ چلتا ہے وہ اللہ کا محسن، اور وہ فرشتوں کا محسن، وہ انبیاء کا محسن، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محسن، مومنین کا محسن، اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا محسن۔ آج انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے میں آپ کو یہ بات باور کرواؤں گا، آپ کے ذہن نشین کرواؤں گا کہ اللہ رب العزت نے کس انداز میں دین حنیف کو اتارا، اور پھر اس کے بعد کس انداز میں حضرت جبرائیل امین لے کے آئے، اور پھر اس کے بعد کس انداز میں محمد
حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو صحابہ کے دل اور دماغ کے اندر جوش و گزار کیا اور اس کے بعد فرمایا کہ صحابہ اس دین کو مضبوطی سے پکڑنا، اس دین کو اس طرح پکڑنا کہ اس طرح پکڑنا کہ جس طرح جو ہے یہ چھوٹ نہ سکے۔ اگر یہ دین جو ہے تمہارے درمیان میں موجود رہا، تمہارے درمیان میں اس کو جو ہے اس کو توان ملا اور اس کو جو ہے کیا اس کا نام ہے آپ نے پکڑے رکھا، تو کبھی یہ نہیں ہوگا کہ آپ جو ہے دین سے پیچھے ہو جائیں گے، یا آپ کے اوپر کوئی کسی قسم کا کوئی عذاب آئے گا، یا آپ کے اوپر کوئی کسی قسم کی غضب ہوگی، بلکہ کیا ہے آپ فلاح پانے والے لوگوں میں سے ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، دوسری آیت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد اللہ کے رسول ہے، والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین جو ہیں، والذین معہ اشداء علی الکفار آپس میں بڑے رحم دل ہیں، آپس میں رحم دل ہیں، آپس میں اتنے رحم دل، اتنے رحم دل کہ جنگ ہے رومیوں کے ساتھ، جنگ ہے رومیوں کے ساتھ، جنگ ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین رومیوں کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں۔ جب رومیوں کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں، جنگ کے درمیان کیا ہوتا ہے، ایک مسلمان جو ہے صحابی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی، وہ کہتا ہے کہ مجھے پانی چاہیے، مجھے پانی چاہیے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ساتھی آگے بڑھتا ہے، ساتھی آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے یہ پانی لیں۔ جب وہ پانی اس کے سامنے پیش کیا گیا، وہ پانی منہ کو لگانے لگا، دوسرے ساتھی نے آواز دی، دوسرا ساتھی آواز دیتا ہے کہ مجھے پانی کی ضرورت ہے، تو وہ ساتھی کہتا ہے میرے بھائی کو مجھ سے زیادہ ضرورت ہے، میرے بھائی کی طرف لٹکو، اسے پانی دو۔ پھر جب وہ دوسرے کے پاس لے کے جاتا ہے، پھر تیسرا کہتا ہے پانی، تو صحابی کہتے ہیں میرے تیسرے بھائی کے پاس لے کے جائیں، تیسرے کے پاس جب لے کے گئے، چوتھے کی آواز آتی ہے، چوتھا کہتا ہے پانی، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین دیکھ رہے ہیں، انتہائی کرب کے حالات میں ہیں، زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، لیکن دوسرے مومن کو ترجیح دی جا رہی ہے، چوتھے کی آواز آتی ہے کہ پانی، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے کیا کہنے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نہ ہوتے ہمارے درمیان میں دین نہ ہوتا، ہمارے درمیان میں قرآن نہ ہوتا، ہمارے درمیان میں حدیث نہ ہوتی، ہمارے درمیان میں توحید نہ ہوتی، یہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے۔ پانچویں نے کہا پانی، چوتھا کہتا ہے پانچویں کی طرف لے کے جاؤ، پانچویں کی طرف پانی لے کے گئے، پانچویں سے چھٹے نے کہا، چھٹے سے ساتویں نے کہا، جب دیکھا کہ تمام کے تمام صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین دوسروں کو ترجیح دے رہے ہیں، پانی دینے والا پانی کا پیالہ ہاتھ میں لیا ہوا ہے، جب پہلے کی طرف آتا ہے تو روح جو ہے جسم سے پرواز کر گئی، دوسرے کی طرف آتا ہے روح جسم سے پرواز کر گئی، تیسرے کی طرف آتا ہے روح جسم سے پرواز کر گئی، چوتھے کی طرف آتا ہے روح جسم سے پرواز کر گئی، پانچویں کی طرف آتا ہے روح جسم سے پرواز کر گئی، چھٹے کی طرف آتا ہے روح جسم سے پرواز کر گئی، تمام سے تمام صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین جامع شہادت پیش کر گئے۔ پیالہ اسی طرح، اثار اور قربانی کیا ہے، اثار اور قربانی سیکھنی ہے صحابہ سے سیکھو، اثار اور قربانی سیکھنی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے سیکھو۔ پھر اس کے بعد جنگ احد ہے، جنگ احد ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ، آج اثار اور قربانی ہم سے نکل گئی ہے، دوسروں کو ترجیح دینا ختم ہو چکا ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ایسے صحابہ ہائے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے کیا کہنے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حذیفہ اور حذیفہ کے والد دونوں جنگ احد میں شریک ہوتے ہیں، جب جنگ احد میں شریک ہوتے ہیں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ کے والد یمان کو کہا، فرمایا کہ آپ جو ہے یہ بچے اور عورتوں کی نگہبانی کریں، بچوں کے خیموں کی طرف کوئی دشمن نہ آنے پائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیوٹی لگائی، جب ڈیوٹی لگائی وہ اور ایک صحابی اور جو بزرگ ہیں جو ضعیف العمر ہیں، انہوں نے کہا کہ اب جو ہے میدان جو ہے وہ بھڑک اٹھا ہے، میدان میں کیا ہے تیر چل رہے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، نیزوں کے وار ہو رہے ہیں، ڈھالوں پہ دشمن کے واروں کو روکا جا رہا ہے۔ کہا ہم کہیں جو ہے شہادت کے پیچھے نہ رہ جائیں، شہادت کے پیچھے نہ رہ جائے۔ صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین ان کے کیا کہنے، ان کے کیا